اللهم إليك يا رسول الله وسلم حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم حبیب اللہ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، تمام احباب کھڑے ہو کے استقبال فرمائیں گے، میں ملتمس ہوں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید، اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید۔ تشریف لائے حضور پیر طریقت، رہبر شریعت، بمبا جود و سخا، مہر و وفا، حضور صاحب زادہ، پیر دیوان احمد مسعود چشتی فریدی صاحب، دامت برکات القدسیہ، ولی عہد دربار عالیہ، حضور زہد الانبیاء، قطب الاقطاب، شیخ المشائخ والمسلمین، حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار گوہر بار کے ولی عہد، عزت ماب جناب صاحب زادہ دیوان احمد مسعود چشتی فریدی صاحب، دیگر مشائخ اعظام کے ساتھ میں قبلہ کو اپنی جانب سے، انجمن ثنائے محمد کے تمام اراکین کی جانب سے قبلہ پیر صاحب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ آپ تمام احباب تشریف رکھیں اور بارگاہ بحضور سید الکونین چاہتوں کا سلام پیش کیا جا رہا ہے، آپ سماعت فرمائیے گا۔ Thank you.
कृपा करो